ہمیں ایک چیز میں سمجھتا ہوں بحثیت قوم ہماری عدلیہ کا جو بھی فیصلہ ہوگا وہ ہمارے لیے قابل قبول ہوگا بہت شکریہ سر ایک سیکنڈ سر اے داؤد بات تو کرنے دینا ہم کوئی ادھر بیٹھ بکری ہے نہیں مجھے بتایا جو نا سپریم کورٹ میں بھی تھی ان کو دھکے دیں گے آپ ادھر آپ ادھر بیٹھ بکری ہے
آپ کر رہے ہیں بھائی جان نے ہم کو بتایا آرڈر نہ ہو آرڈر دکھائیے آرڈر اور نہیں بھائی وہ مچھلی والی بات کر رہا ہے فرماج نہیں آرڈر کی آرڈر نہیں ہوتے مچھلی والی بات نہ کرو مچھلی والی بات نہ کرو میں اندر جا رہے ہیں آگے سے دھکے دے رہے ہیں میں کچھ بھی نہیں کیا جی اللہ کی قسم ایک سیکنڈ سر میں یہ چاہتا ہوں مجھے بتایا جائے اصولی بات ہے اندر نہیں جانے مجھے وہ آرڈر دکھا دے نہیں سر سپریم کورٹ کے وکیلوں کی نہیں ہے پورے پاکستان کے وکیلوں کی ہے مجھے آرڈر دکھائے آپ سپریم کورٹ کے لیے نہیں ہے میں اپنے ساتھ کھڑا ہوں کدھر کدھر سپریم کورٹ کے وکیل بنو جن سے بات کر رہے ہو تم ٹھیک ہے آرڈر دکھاؤ آرڈر دکھاؤ گے وکیل نہیں جا سکتے آپ یہ بتاؤ کہ سپریم کورٹ کے علاوہ کوئی وکیل اندر نہیں جا سکتا آرڈر دکھا دو آرڈر دکھا دو آپ کھڑے تو اسٹیٹ کا آرڈر دکھائیں اسٹیٹ کا آرڈر دکھائیں تو ہمیں دکھائیں نا سر ہمیں دکھانے کے پابند ہے یو آر ڈیوٹی باؤنڈ ٹو شو آس ریپریزنٹیٹیوز آف پیپل ہیں اور جب تک کہ ہم کو نہ سنا جائے اور یہ بڑا کیا کہتے ہیں اس وقت ایک کانسٹیٹیوشنل کرائسس ہے اور اس کانسٹیٹیوشنل کرائسس کو سالو کرنے کے لیے جب تک کہ پولیٹیکل پارٹیز کو وکلا کا نہ سنا جائے میں سمجھتا ہوں کہ پورا انصاف نہیں ہوگا آج سب سے پہلے میں درخواست کروں گا چیف جسٹس صاحب سے بڑی مؤدبانہ کہ ہمیں سنا جائے اس کے اوپر سب سے پہلے جورڈیکشل پوائنٹ اور مینٹینیبلٹی آف پٹیشن ہے اس کے اوپر سنا جائے اس کے بعد میرٹس کے اوپر آئے اب اس کے اوپر کیا فیصلہ کرتے ہیں چیف جسٹس صاحب وہ آج پتہ چل جائے گا میں سمجھتا ہوں اگر پولیٹیکل پارٹیز کو دیکھے یہ جو کیس ہے یہ کنٹینیوشن ہے ایس ایم سی 1 آف 2023 جس کے اندر انہوں نے 90 دن کا ٹائم 30 اپریل کا ٹائم فکس کیا فار دا پرپز آف الیکشن اور اب یہ جو پٹیشن فائل ہوئی ہے یہ اسی کے کہتے ہیں اس آرڈر کی امپلیمنٹیشن کے لیے ہے اگر اس آرڈر کی امپلیمنٹیشن کے لیے ہے کہ 30 اپریل کو فیصلہ ہو اس کیس کے اندر تینوں پولیٹیکل پارٹیز کو سنا گیا تھا ہمیں نوٹس دیا گیا تھا ہم اس لیے میں سمجھتا ہوں اس چیز کو مد نظر رکھتے ہوئے ہمیں سننا بہت ضروری ہے کیونکہ قوم کی نگاہیں بھی پولیٹیکل پارٹیز پر لگی ہوئی ہیں اور جب تک انصاف کی روح یہ بتاتی ہے آرٹیکل 10A آف دا کانسٹیٹیوشن یہ کہتا ہے کہ ڈیو پروسیس آف لا پورا نہیں ہوگا جب تک یہ تمام فریقین کو نہ سنا جائے بہت بہت شکریہ ان پولیٹیکل پارٹیز کا تعلق ہے پاکستان مسلم لیگ نون پاکستان پیپلز پارٹی اور جے یو آئی ہمارا یہ موقف ہے کہ ہمیں سنا جائے کیونکہ ہم سب سے بڑے سٹیک ہولڈرز ہیں الیکشنز ہم پولیٹیکل پارٹیز نے لڑنا ہے ہم چوزن ریپریزنٹیٹیوز آف پیپل ہیں اور جب تک کہ ہم کو نہ سنا جائے اور یہ بڑا کیا کہتے ہیں اس وقت ایک کانسٹیٹیوشنل کرائسس ہے اور اس کانسٹیٹیوشنل کرائسس کو سالو کرنے کے لیے جب تک کہ پولیٹیکل پارٹیز کو وکلا کا نہ سنا جائے میں سمجھتا ہوں کہ پورا انصاف نہیں ہوگا آج سب سے پہلے میں درخواست کروں گا چیف جسٹس صاحب سے بڑی مؤدبانہ کہ ہمیں سنا جائے اس کے اوپر سب سے پہلے جورڈیکشل پوائنٹ اور مینٹینیبلٹی آف پٹیشن ہے اس کے اوپر سنا جائے اس کے بعد میرٹس کے اوپر آئے اب اس کے اوپر کیا فیصلہ کرتے ہیں چیف جسٹس صاحب وہ آج پتہ چل جائے گا میں سمجھتا ہوں اگر پولیٹیکل پارٹیز کو دیکھے یہ جو کیس ہے یہ کنٹینیوشن ہے ایس ایم سی 1 آف 2023 جس کے اندر انہوں نے 90 دن کا ٹائم 30 اپریل کا ٹائم فکس کیا فار دا پرپز آف الیکشن
اور اب یہ جو پیٹیشن فائل ہوئی ہے یہ اسی کے کہتے ہیں اس آرڈر کی امپلیمنٹیشن کے لیے ہے. اگر یہ اس آرڈر کی امپلیمنٹیشن کے لیے ہے کہ 30 اپریل کو فیصلہ ہو. ہم نہیں مانتے لاٹھی گولی کی سرکار نہیں چلے گی نہیں چلے گی لاٹھی گولی کی سرکار نہیں چلے گی نہیں چلے گی لاٹھی گولی کی سرکار نہیں چلے گی نہیں چلے گی ظلم کے یہ ضابطے ہم نہیں مانتے لاٹھی گولی کی سرکار نہیں چلے گی نہیں لاٹھی گولی کی سرکار قانون کی خاطر قانون کی خاطر آئین کی خاطر زندہ ہے زندہ ہے زندہ ہے
شمار بے شمار بے شمار چیف تیرے جان نثار چیف تیرے جان نثار گولی نہ تیری سرکار چیف تیرے جان نثار یہ صاحب تھے گولی نہ تیری سرکار یہ صاحب تھے